برادری پر چل رہی ہے. پہلے فیصلہ جو کو لوڑے وار فقی رکھیا وہ بحال ہے. جو پنجاب لکھ رکھیا نہ دینے کی صورت میں جو تھا پیسہ وقت تے نہ پجایا یا ڈیلے کئی تھو ٹائم مٹایو تھو ریکارڈنگ نہ 25 لکھ وہ تھا جرم جو کو سنگ میں بھی ہے جرم ہوں نہ جیسے ہم غلام صاحب ہمارا جو انتظار کندا لگاتار کندا رہیا تھا سدایو ان وقت حاجی صاحب سرائی مشتاق شال سجن کو لگی جمر موسے ویٹا ہوا فیصلے لائے چھ جن حاجی صاحب فیصلے